बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, आज 17 जनवरी है, 2026 है। इस वक्त करंटली अगर जायचे को पढ़ा जाए तो जायचे में 5 सितारे बुर्ज जद्दी में आ चुके हैं, और सबसे अहम बात यह है कि इनके मद्दे मुकाबल मुश्तरी बैठा हुआ है। आप ये समझिए कि आज तक जो वो चीज़ें जो जायचे के मुताबिक पाकिस्तान में नेगेटिव थीं, अब उनका आखिरी दौर इख्तिताम पजीर होने की सिमत में है। असल में दोस्तों, नेपचून और ये जो ज़ुहल रहे बुरशौत में, अगर नेपचून का आप नुक्ता आगाज़ पढ़ें 1947 में जब पाकिस्तान आज़ाद हुआ, तो उसके बाद इसका जो वक्त है वो ऐसा हुआ कि जिसमें धोखे और फ्रॉड की सिमत में नेपचून ने अपने नेगेटिव असरात ज़ाहिर किए। आप समझिए कि जैसे क्योंकि नेपचून एक बहुत बड़ा सितारा है, तो आप देखिए कि हिंदुस्तान में जब पाकिस्तान बना, बहुत सारे लोग बड़े वहाँ वेल सेटल थे, वो यहाँ आके बेचारे हैंड टू माउथ हो गए। और ये मैं अर्ज़ करता चलूँ कि नेपचून का मतलब सिर्फ धोखा और फ्रॉड ही नहीं है, बल्कि अगर ये मुस्तकीम हालत में हो, स्टेट सीधा जा रहा हो, और जिस तारे के साथ ये जिस बुर्ज में क्या बैठ कर किरान करे, उसकी अहमियत बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। इसी कायदे और कुलिये को बयान करते हुए मैं ये बात अर्ज़ करता चलूँ कि वो जो धोखे और फ्रॉड की निशानदही थी, वो अब पाकिस्तान के जायचे में ये जब इस महीने के आखिर में नेपचून बुर्ज हमल में आ जाएगा दोबारा, फिर इसने दोबारा रिवर्स होकर बुर्ज हौत में नहीं जाना। और यहाँ पे दोस्तों हर सितारा अब इसके साथ किरान करेगा, और जो पहला किरान है वो ज़ुहल का इसके साथ होगा। ये जो ज़ुहल का किरान है यहाँ पे तीसरी मरतबा हो रहा है। इसलिए मैं आपसे ये बात अर्ज़ करता चलूँ कि माजी की गई बातें जब से पाकिस्तान बना, उस वक्त से लेके अब तक ये वो बातें दफन हो जाएंगी। और ये भी मैं अर्ज़ करता चलूँ कि इस वक्त जब ये सितारे आज जायचे के पाकिस्तान के जायचे के 10वें खाने में अपना शम्स, अतारद, ज़ोहरा, उसके साथ साथ मरीख और चाँद ये यहाँ इकट्ठे हुए हैं। इनमें से जायचे के कायदे और कुली के मुताबिक मेरी कैलकुलेशन में पाकिस्तान के हाल के तीनों सितारे यहाँ पे इकट्ठे हो चुके हैं। अब जैसे जैसे ये सितारे लागू होंगे, जिसमें सबसे पहले ज़ोहरा जो है वो आज रात के किसी वक्त में जद्दी से निकल के बुर्ज दिलों में चला जाएगा। लेकिन ये जो किरान वाक़या हुआ, जो सितारे यहाँ पे 5 इकट्ठे हुए, ये तब्दीली की बात कर रहे हैं। मतलब आज के दिन से सितारों ने जो ऐलान करना था बड़ा ज़रूरी, वो कर दिया है कि माजी वाली बातें नहीं रहेंगी, नई सिमत में बातें जाएंगी। जायचे का यही कायदा और यही कुलिया है। दोस्तों, ये जो मुश्तरी है ये पाकिस्तान के जायचे के चौथे खाने में अपने बादशाह के मकाम पे बैठा हुआ है, लेकिन रिवर्स है, और यहाँ पे इसकी जो नहस नज़रात हैं इसने सब के साथ अपनी कायम की। जायचे का चौथा खाना एंड का होता है, अगर उसका आखिर आ जाए जब चीज़ों का, तो चौथे खाने से पढ़ा जाता है। उसने कहा जी कि मैं, आप क्या ख्याल करते हैं जायचे में, जैसे कोई हमसे पूछता है कि मैं अपनी ज़िंदगी में कितना कामयाबी हासिल करूँगा, तो हम उसके जायचे का चौथा खाना पढ़ते हैं कि वो क्या बता रहा है। उसके सितारे अगर बहुत स्ट्रॉन्ग हैं तो फिर हम पॉजिटिव बात करेंगे, अगर सितारे नेगेटिव हैं तो हम उल्टा उसे कहेंगे कि भाईजान अपने रुपए पैसे को संभाल के रखें, नहीं तो ये होगा कि आपको एस्ट्रोलॉजी कहती है कि जिसके जायचे के चौथे खाने में नह सितारे हों, उसे गिलास भी कहीं से मांग के पीना पड़ता है। पानी भी मतलब पीने के लिए उसे गिलास कहीं से मांगना पड़ता है, चाहे वो बादशाह वक्त क्यों ना हो। तो इस जायचे के कायदे और कुलिये के तहत अब जो ज़ुहल है ये बुर्ज जद्दी के चौथे खाने में आ जाएगा। लिहाजा बुर्ज जद्दी की एक शख्सियत और उसके साथ साथ वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान, इनका क्राइसिस का आज सितारे ऐलान कर रहे हैं, क्योंकि आज 5 सितारे हैं। आज शाम के बाद ये 4 सितारे रह जाएंगे, और फिर उसके बाद यहाँ 3 सितारे रह जाएंगे, और चाँद का जो पहला अगला जो किरान होगा बुर्ज दिलों में ज़ोहरा के साथ होगा, जहाँ प्लूटो बैठा हुआ है। आप ऐसे समझिए कि कुदरत के इशारात जो हैं वो ये बता रहे हैं कि एक नई बात, नई चीज़ सिमत में आएगी। नई बातें नई सिमत में आएंगी, पहले वाली बातें नहीं रहेंगी। और ये जो यहाँ पे ये स्यारगान का किरान है, ये इस बात की निशानदेही भी कर रहा है कि अब तहरीक चल पड़ेगी।
اگر دوستوں آپ غور کیجئے تو موجودہ حکومت میں خاص طور پہ جو پنجاب حکومت ہے، اس نے ہر وہ کام کیا جس سے لوگوں کو تنگی ہو، اور انہوں نے حکومت کا مطلب یہ سمجھ رکھا ہے کہ ہم نے اپنی طاقت شو کرانی ہے کہ ہم بہت طاقتور ہیں۔ اور اس وقت ذائچے میں اگر غور سے پڑھا جائے تو مشتری جو بادشاہت کے مقام پہ ہے، اور زہرہ بادشاہت کے اور مریخ بادشاہت کے مقام پہ ہے۔ اب یہ جو 2 ستارے بادشاہت کے مقام پہ ہیں، ان میں سے ایک ستارہ پاکستان کے حالیہ خانے کا پہلا ہے جو اسی قوم کا ستارہ ہے۔ تو ذائچے کے قاعدے اور کلیے کے مطابق ان کی یہ جو سمجھتے ہیں کہ ہم حکومت کے لیے پیدا ہوئے ہیں اور ہمارا کام ہی بادشاہت کرنا ہے اور حکومت کرنا ہے۔ آج آپ غور کیجئے، جو میں نے پچھلے دنوں میں آپ کو پریڈکشن کی تھی کہ ان کے چہرے دیکھیں، چہرے اترے ہوئے ہیں، مشکلات کا شکار ہیں، بات نہیں سمجھ آ رہی کیا کریں۔ ان کے جو نمائندے ہیں وہ جہاں جاتے ہیں داستان چھوڑ آتے ہیں۔ آپ غور کیجئے، باوجود اس کے کہ انہوں نے جناب سیٹیں بھی چھین لیں اور مینڈیٹ بھی چوری کا ہے، لیکن کیا آج یہ کامیاب ہیں؟ دوستو، ذائچے میں اس کا جواب ہے زحل جو ہی برج اپنا حمل میں اپنے حبوط کے خانے میں آئے گا تو اس ساری حکومتی مشینری کی ہل جائیں گی، بنیادیں ہل جائیں گی، اور یہ جو نیپچون اور زحل کی وجہ سے جو ماضی میں دھوکے اور فراڈ کی میں نے آپ سے عرض کیا کہ نشاندہی ہے، اب زحل کا اور نیپچون کا یہاں پہ کران، کیونکہ یہ ریورس ہو گئے، پیچھے گئے تھے، اب مستقیم ہو گئے واپس یہاں آ رہے ہیں، یہاں پہ اکٹھے ہوں گے، تو اس نظام کا جو دھوکے اور فراڈ کی بنیاد پہ رکھا گیا، اب اس کے زوال کا اعلان ہے۔ یاد رکھیے گا، آج 17 جنوری ہے۔ اس ذائچے میں جو سیارگان میں نے آپ سے عرض کیا کہ 5 برج جدی میں اکٹھے ہوئے ہیں، میری کیلکولیشن میں ان کی جو اثرات ہیں آنے والے 1 مہینے کے اندر آپ کو نظر آئیں گے، مطلب 17 فروری 2026 کے دن آپ کو اس کے اثرات نظر آنا شروع ہو جائیں گے۔ یہ بھی میں عرض کرتا چلوں کہ ہر جو ستارے پہ جو اثر آنا ہوتا ہے ستارے کا، وہ قدرت کے معینہ قاعدے اور کلیے کے مطابق ہے۔ ہمارا یہ اندازوں کا علم ہے، ہماری اسٹرالوجی آج تک یہ کہہ رہی ہے کہ 17 فروری 2026 کو اگر یہ اسی طرح نظام رہا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اسٹرالوجی کے ان ستاروں کی کوئی وقت نہیں ہے، کوئی بات صحیح نہیں ہے۔ لیکن آپ دیکھیں گے کہ اب یہ جو ذائچہ کہہ رہے تحریک چلے گی، وہ بڑی شدت کے ساتھ چلے گی۔ جو اہل علم لوگ ہیں، جو بات کو سمجھتے ہیں ماشاءاللہ، وہ بالکل ایگری کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں جی واقعی ان کی ہوائیاں اڑی ہوئی ہیں، ان کے لیے مشکلات بڑھ رہی ہیں۔ آپ کو میں نے ماضی میں عرض کیا تھا کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا جو ہے ان کا اپنا ذاتی ستارہ مشتری اور شمس یہاں پہ آمنے سامنے آئے، آج وہ بھی اپنی مشکلات کے وقت میں سے گزر رہے ہیں۔ نہ ان سے امریکہ کی معیشت کوئی بہتری کی سمت میں جا رہی ہے، نہ ان کے فیصلے کوئی پازیٹیو ہو رہے ہیں۔ وہ کبھی کہیں بات کرتے ہیں، کبھی کہیں بات کرتے ہیں۔ دراصل دوستو، ان کے جو پہلے خانے میں جب وہ پیدا ہوئے تو میں نے آپ کو ان کا ذائچہ بتایا تھا کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے پہلے خانے میں پلوٹو بیٹھا ہوا ہے۔ اب پلوٹو ذائچے کے 7ویں خانے میں پہنچا ہوا ہے۔ مطلب آپ جو مرضی تدبیر کریں، قدرت کہہ رہی ہے کہ آپ کی تمام تدبیریں آپ کے فائدے میں نہیں ہوں گی، کیونکہ پلوٹو چلا گیا ذائچے کے 7ویں خانے میں۔ دوسرے لوگوں کو فائدہ ہوگا، کیونکہ آپ کے ذائچے کے 7ویں خانے میں جو ستارہ بیٹھا ہوتا ہے وہ مشکلات لاتا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہی وہ آپ کے مد مقابل کا پہلا خانہ ہوتا ہے، جہاں پہ اب اس کو نیپچون اور پلوٹو ناظر ہوں گے، لہٰذا نیپچون اور پلوٹو ناظر ہوں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ یورنس کا اثر بھی اس میں شامل ہوگا۔ امریکہ میں بہت ساری چیزیں امریکہ میں بھی اب تبدیل ہو جائیں گی، پہلے والا امریکہ نہیں رہے گا۔ مشکلات کا جو یہ نقطہ آغاز ہے، جس میں 27 اپریل 2026 کو یورنس واپس آ جائے گا برج جوزہ میں، تو لہٰذا آپ ایسے سمجھیے کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی آنے والی جو مدت ہے بطور صدر امریکہ کے، اس میں بھی مشکلات آئیں گی۔ ماضی میں نے آپ سے عرض کیا تھا، فارم 47 کے وزیر اعظم جب بڑا بن سنور کے اور گئے تھے وہاں، ہم یہ کر دیں گے، ہم آپ کے لیے وہ کر دیں گے۔ اس وقت ذائچے میں جو مشتری اور شمس کی نیس نظر آئے، ان کے اس کے ساتھ تعلقات خراب ہونے کی نشاندہی آپ نے 2 دن پہلے ملاحظہ کر لی ہے، اس نے پاکستان کے لیے کیا کیا۔ یہ دوستو اسٹرالوجی ہے، ڈیٹا کلیکشن ہے۔
ذائچے کو پڑھنا ایک بہت قدیم فن ہے اور بڑا دقیق فن ہے. جو ہماری کیلکولیشن میں باتیں ہمیں سمجھ آتی ہیں وہ دوستوں ہم بیان کرتے ہیں. آنے والے وقت میں جیسے جیسے آگے ستارے جائیں گے جو اس کے ایفیکٹ سمجھ آئیں گے وہ ہمیشہ کی طرح بیان کرنے کی کوشش کرتے رہیں گے. دوستوں ہماری دوائی پولیکیور منی بیک گارنٹی کے ساتھ معدے کے تمام عوارض میں آپ استعمال کر سکتے ہیں. آپ خود یا آپ کا قریبی عزیز جس کا نظام خراب ہے، بیٹھ کے زیادہ کام کرتا ہے، بند کمرے میں بیٹھا رہتا ہے، اس کے اپنے اثرات آتے ہیں. کوئی بھی دوائی متواتر استعمال کیے جا رہا ہے، اثرات صحیح نہیں آ رہے، صحت خرابی کی سمت میں جا رہی ہے، تو ایک دفعہ پولیکیور منی بیک گارنٹی کے ساتھ آپ بھی نیچے دیے گئے نمبر پہ آرڈر کر سکتے ہیں.